انسان اکثر و بیشتر کبھی اپنے حسن پر، کبھی اپنے جمال پر، کبھی اپنے مال پر، کبھی اپنے حسب نسب پر، کبھی اپنے مال دولت قوت و طاقت پر تکبر کرتا ہے، کبر اور غرور آ جاتا ہے، اپنے سے لوگوں کو حقیر اور ذلیل سمجھنے لگتا ہے، مسکینوں کو جھڑکیاں دینے لگتا ہے۔ چونکہ سب سے خطرناک چیز اسلام میں کبر اور غرور ہے، اور ہمیشہ شریعت کی پابندی کرنے، کتاب اللہ سنت رسول پر عمل کرنے، حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی میں، ناظرین سب سے بڑی رکاوٹ جو بنتی ہے، جو چیز، وہ ہے دل کا کبر اور غرور اور گھمنڈ۔ تکبر اور غرور انسان کے دل میں آ جاتا ہے تو انسان کو ہر اچھے کام سے روک دیتا ہے۔ اسی لیے انسان کو تکبر اور غرور سے منع کرتے ہوئے اس آیت میں دسویں اور آخری چیز اللہ نے بیان فرمائی کہ ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا، اللہ تعالیٰ قطعاً اس انسان کو پسند نہیں کرتا جس کے اندر کبر ہو، غرور ہو، اور اللہ کے بندوں پر فخر اور تکبر کرنے والا ہو۔ فخر اور غرور یہ دونوں بدترین چیزیں ہیں۔ رب العالمین نے ارشاد فرمایا دنیا کا سب سے بڑا نافرمان ابلیس جو ہے، ابلیس کو جس چیز نے ذلیل اور خوار کیا، جنت سے نکلوایا، اور اللہ کی نافرمانی کرنے پر جس چیز نے ابلیس کو مجبور کیا، آمادہ کیا، اللہ نے فرمایا ابا واستکبرا، اس ابلیس کے دل کا کبر اور غرور اور تکبر تھا۔ اسی لیے تکبر بدترین چیز ہے، اللہ رب العالمین اس سے ہمیں منع کیا۔